الرحيم الحمد لله رب العالمين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله وأصحابه وعلى من سلك مسلكهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي علم الإنسان ما لم يعلم ربي زدني علما حضرات گرامی وہ جو پچھلے درس میں آپ حضرات کے سامنے عرض کیا جا رہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس جہنمی کو جہنم میں فیصلہ کرنے کے بعد فرشتوں سے فرمائیں گے کہ اس کو پکڑ لو اور اس کے پیروں میں بیڑیاں ڈال دو اور پھر اس کے بعد اس کو جہنم میں جھونک دو اور 70 گز لمبی زنجیر میں اس کو جکڑ دو. شاید آپ کو یاد ہو. آپ آج کے سبق میں آج کے درس میں اس کی وجہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ بات یعنی اس کے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا جائے گا, اس کو 70 گز لمبی زنجیر میں کیوں جکڑا جائے گا, بیڑیاں کیوں پہنائی جائیں گی, اس کو پکڑا کیوں جائے گا, بھاگنے نہیں دیا جائے گا. نمبر ایک, اس کی دو وجہ اللہ نے فرمائی. نمبر ایک, ایک تو یہ جہنمی عظمت والے اللہ کو مانتا نہیں تھا, یعنی عظمت والے خدائے وحدہ لا شریک لہ کو نہیں مانتا تھا, بلکہ پروردگار عالم کے ساتھ طرح طرح کی چیزوں کو شریک ٹھہراتا تھا اور ایک اللہ کی طاقت اور قدرت کو مانتا نہیں تھا. جبکہ اللہ عظمت والا اور تمام چیزوں پر قادر مطلق اور تمام چیزیں اس کے قبضۂ قدرت میں, یہ تو بہت سے افراد کو اور بہت سے بتوں کو شریک کرتا تھا. یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند تھی نہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ جب ساری طاقتوں کا سر چشمہ اللہ پاک کی ذات ہے تو وہ ظاہر ہے کہ کسی اور کا محتاج نہیں, نہ بارش برسانے میں, نہ بارش روکنے میں, نہ کسی اور چیز میں. تو اس کو ساجے سے بہت نفرت ہے. ساجہ تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ اولاد اللہ بھی دیتا ہے اور شاہ ولایت صاحب بھی دیتے ہیں, یہ ساجہ ہے. یا اولاد اللہ بھی دیتا ہے اور کوئی بت بھی دیتا ہے, کوئی دوسرا آدمی بھی دیتا ہے, کوئی پیر ولی پیغمبر بھی دیتا ہے, یہ اللہ کو پسند نہیں اور یہ ہمارے یہاں حرام ہے. اس کی قطعاً کوئی گنجائش اسلامی عقائد کے اندر ہے ہی نہیں. لہذا ایک تو وجہ یہ کہ عظمت والے اللہ کو مانتا نہیں تھا, بلکہ غیر اللہ کے دروں پر جا کر جھکتا تھا, کہیں سجدہ تعظیمی کے نام پر, جیسے آج کل قبور پر ہوتا ہے کہ ہم تو سلام والا سجدہ کرتے ہیں, ہم تو سجدہ تعظیمی کرتے ہیں, ہم عبادت والا سجدہ تھوڑا ہی کرتے ہیں. یہ غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والوں کی ایک دلیل ہوتی ہے. یہ بات آپ یاد رکھیں کہ ایک تو عبادت والا سجدہ جس کو سجدہ تعبدی بھی کہتے ہیں اور ایک تعظیم والا سجدہ, دونوں اللہ کے علاوہ کسی اور کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں حرام ہیں. قیامت تک کے واسطے سجدہ تعظیمی اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی حرام ہے. سجدہ عبادت تو ہے ہی حرام,
کہ کسی کی عبادت کے طور پر ہم سجدے میں اس کے سامنے نہیں جا سکتے، لیکن سجدہ تعظیمی پرانی امتوں کے اندر جائز تھا، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا ان کے والد یعقوب نے اور ان کے بھائیوں نے، یہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ وہ جو خواب دیکھا تھا بچپن کے اندر جب 12 سال کی عمر تھی کہ 11 ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں اور چاند سورج سجدہ کر رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہی نکلی بعد میں کہ اللہ نے ان کے سامنے ان کے بھائیوں کو سجدے میں گرا دیا اور ساتھ میں ان کے والد صاحب حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی سجدہ کیا۔ یہ کیا تھا، عبادت والا سجدہ تھا یا تعظیم والا سجدہ تھا؟ تعظیم والا سجدہ تھا۔ قرآن پاک کے 13ویں پارے میں سورہ یوسف کے اندر اس کا بیان موجود ہے، وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا وَقَالَ يَا أَبَتِ هَذَا تَأْوِيلُ رُؤْيَايَ مِن قَبْلُ قَدْ جَعَلَهَا رَبِّي حَقًّا وَقَدْ أَخْرَجَنِي مِنَ السِّجْنِ وَجَاءَ بِكُم مِّنَ الْبَدْوِ مِن بَعْدِ أَن نَّزَغَ الشَّيْطَانُ بَيْنِي وَبَيْنَ إِخْوَتِي إِنَّ رَبِّي لَطِيفٌ لِّمَا يَشَاءُ إِنَّهُ هُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ۔ اب ہمارے یہاں کیا کر دیا گیا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو کوئی نبی آنے والا نہیں، لہذا اب اگر سجدہ تعظیمی کو بھی اللہ جائز رکھتا تو پھر آگے اس کی یعنی آگے آنے والی امت کی خرابی کو کون دور کرتا، اس لیے کہ سرکار تو تشریف لائے اور دنیا سے پردہ فرما گئے، کوئی نبی آنے والا نہیں، لہذا شرک کا معمولی سا وہم بھی اللہ نے ختم فرما دیا کہ اب نہ سجدہ عبادت جائز ہے اور نہ سجدہ تعظیمی جائز ہے۔ لہذا جو لوگ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگوں کو کہ مکمل سجدے میں پڑے رہتے ہیں قبروں کے سامنے، یہ قطعاً فعل حرام ہے، اس سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، یہ عملی کفر کہلاتا ہے۔ ہم تو حضرت کی چوکھٹ کو سجدہ کر رہے ہیں، ارے بھائی آپ وہاں جائیں شریعت کے مطابق ایصال ثواب کریں اور اپنے گھر واپس آ جائیں، کم از کم وہ کام تو نہ کریں جس کام کے کرنے سے منع فرما دیا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اب ہمارے یہاں تعظیم کے طور پر کیا چیز ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قبور کے اوپر بھی آپ جائیں تو وہاں بھی السلام علیکم یا آل القبور، قبرستان میں جب جائیں تو وہاں بھی یہ حکم ہے۔ تو غرض ہے کہ ایک تو یہ کہ عظمت والے اللہ پر یہ یقین نہیں رکھتا تھا، ایمان نہیں رکھتا تھا، اور ظاہر ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے اوپر اس کا ایمان نہیں تھا تو یہ کافر کہلائے گا یا مسلم کہلائے گا؟ کافر کہلائے گا، اور کافر کا ظاہر ہے کہ ٹھکانہ اللہ نے جہنم میں بنا رکھا ہے، اللہم احفظنا۔ چنانچہ ایک تو وجہ یہ، اب ایمان کا تعلق آنکھوں سے تو ہے نہیں، ایمان کا تعلق کانوں سے نہیں، ایمان کا تعلق ہونٹوں سے نہیں، ایمان کا تعلق جو ہے وہ ہاتھ پیروں سے نہیں، بلکہ ایمان کا تعلق تو دل سے ہے۔ ایمان ہاتھ پیروں میں نہیں رہتا بلکہ ایمان عبادت ہے دل کی، یہ ایمان جگہ پاتا ہے دل کے اندر، ایمان کہتے ہیں یقین کر لینے کو، اور یقین جو ہے وہ دل کا عمل ہے، لہذا اس ایمان کے دل میں آنے کی وجہ سے دل کا جو اندھیرا ہے وہ دور ہوتا ہے، پھر اعمال صالحہ کر لیتا ہے تو اور زیادہ نور نالہ نور بات ہو جاتی ہے۔ چنانچہ یہ دل کی عبادت ہے، اللہ کو ایک ماننا، اس کی کتابوں پر یقین رکھنا اور اسی طرح اس کے نبیوں اور رسولوں پر یقین رکھنا اور دوسرے عقائد اسلامیہ پر عمل کرنا، یقین کرنا، یہ دل کے لیے بہت بڑا علاج ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مومن کامل جو ہے وہ اندھیریوں سے بچتا ہے۔ پچھلے 10 میں عرض کیا تھا کہ دنیا کے اندر اندھیریاں بہت ہیں شاید یاد ہو، اور نور ایک ہے، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے۔ بتایا تھا ساری دنیا کے دھرم والے، کیونکہ ان کا دھرم خود کا بنایا ہوا ہے،
اور ظاہر ہے کہ وہ دھرم بنانے والے، وہ مذہب بنانے والے غلطی سے پاک و صاف نہیں، لہذا ان کا دھرم بھی غلطی سے پاک و صاف نہیں ہے۔ ہمارا دھرم، ہمارا مذہب، ہمارا دین، ہمارا طریقہ زندگی بنایا اللہ نے، اور اللہ سے کوئی غلطی ہو نہیں سکتی، لہذا ہمارے دین کے اندر بھی کوئی غلطی ہو نہیں سکتی۔ جو بات ہے ہمارے دین کی، مذہب کی، وہ سیدھی سیدھی ہے، صراط مستقیم والی ہے، نور والی ہے، روشنی والی ہے، اور انسان کو اچھے انجام تک پہنچانے والی ہے۔ سو یہ ایمان نہ رکھنا، ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہے۔ اللہ نے ہمیں آپ کو ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا، یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کا فضل ہمارے اوپر ہے۔ اور پھر یہ کہ ہمارے آپ کے دل میں اللہ سبحانہ و تعالی نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ڈال دی، اپنی محبت ڈال دی، یہ کیا کم بات ہے کہ نبی کی محبت ہمارے دل میں آ گئی۔ اور یہ کہ قرآن شریف میں جو حمد اور ثنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی گئی، وہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ جہالت دنیا کے اندر عام ہے، اور جہالت جب ہی آتی جب علم نہ ہو، علم کی ضد جہالت ہے اور جہالت کی ضد علم ہے۔ جب علم سیکھتے رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ذہن و دماغ سے، ہمارے آپ کے دماغوں سے جہالت کو دور کرتا رہے گا۔ صحابہ اسی پر عمل کرتے تھے۔ دو آدمی اگر صحابہ میں سے بازار میں بھی مل جاتے تھے تو وہ آپس میں کہتے تھے کہ آؤ ذرا ایمان کو تازہ کر لیں، آؤ ذرا ایمان کو تازہ کر لیں۔ یہ کیا عمل تھا؟ اب ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، جب ملاقات ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ بھائی خیریت ہے، بال بچے ٹھیک ہیں، دکان صحیح چل رہی ہے، تجارت کاروبار صحیح چل رہے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا کہ آؤ ایمان کو تازہ کر لیں۔ ایک منٹ کی بھی اگر آپ ایمان کی بات کریں گے، اسلام کی بات کریں گے، یا حضور علیہ السلام کی بات کریں گے، دل تازہ ہو جائے گا، دل تازہ ہو جائے گا، دل کی کلی جو ہے وہ شگفتہ ہو جائے گی، پھول بن جائے گی۔ اس لیے وہ جو عمل تھا صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا، وہ تازہ ہو جائے، اور ظاہری خیریت معلوم کرنے کے ساتھ ساتھ اگر باطنی خیریت بھی معلوم کر لی جائے، کہو بھائی آخرت کے اعمال کا کیا حال ہے، آخرت والے اعمال کیسے چل رہے ہیں، جنت میں لے جانے والے اعمال کیسے چل رہے ہیں، ایک دوسرے کا حال اس طرح پوچھیں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اس ملاقات کو بھی جنت میں جانے کا سبب بنائے گا۔ اس کے لیے کوئی مشکل نہیں، ملاقات ہوتی رہتی ہے آپس میں، دوستوں کی ملاقات ہوتی ہے، ملنے جلنے والوں کی ملاقات ہوتی ہے، چائے پانی چلتا ہے، ناشتہ چلتا ہے، لیکن یہ جو آخرت والا کام ہے اس کی کوئی خیر خیریت معلوم نہیں کی جاتی۔ اور ایک غلطی یہ کہ اپنے سے اونچے کے پاس نہیں بیٹھا جاتا، جس کی بنیاد پر اصلاح نہیں ہو پاتی۔ اصلاح ہوگی جب جب امت بیٹھے گی اپنے سے اونچے لوگوں کے پاس، بزرگان دین کے پاس، عشاق الہی کے ساتھ، اور اسی طرح ان کی مجلسیں اختیار کرتے رہے گی، تو انشاءاللہ ایمان پھر بھی تازہ رہے گا۔ جیسے گملے کے اندر پانی ڈالا جاتا ہے نا، تو وہ پودا زندہ رہتا ہے۔ بالکل یہ جو مجلسیں ہیں، یہ اس طرح کی مجلسیں ہمارے آپ کے ایمان کو تازہ رکھتی ہیں، اور پھول ایمان کے پودے کے اندر کھلتے رہتے ہیں۔ اس لیے دولت ایمان کو بچانا بہت ضروری۔ تبھی تو بہت سے بزرگان دین جو ہیں وہ برابر یہ بچوں تک سے دعا کراتے ہیں کہ بیٹے ہمارے واسطے دعا کرنا کہ خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو جائے، بچوں تک سے دعا کراتے ہیں۔ یہ کیوں کراتے ہیں؟ کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں، بچوں کی دعا اور پکار اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلدی سنتا ہے۔ بچوں سے دعا ضرور کرانی چاہیے، بیماری ہے تو اس کی دعا بچوں سے کرا دیں، بچوں کو کچھ کھلا پلا دیں، بچے خوش ہو جائیں گے، دل سے دعا دیں گے، کیونکہ ظاہر ہے کہ بچے تو کھانے پینے کی چیزوں پر فریفتہ رہتے ہیں۔ دعا کر دی
लो भाई मिठाई खाओ, लो भाई इलायची दाने खाओ, लो जलेबी खाओ या गुलाब जामुन खाओ, इससे बच्चों की तबीयत में फरहत रहती है, मसर्रत रहती, इंबिसात रहता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को खिलाया करते थे, अपने दस्ते मुबारक से उनको आता करते थे, और माएँ कहती थी कि जाओ हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में और जाकर हुजूर का झूठा पानी इस्तेमाल करो या हुजूर अलैहिस्सलाम का झूठा खाना इस्तेमाल करो। बच्चे खड़े रहते थे, मासूम बच्चे। अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खाने पीने के वक्त बड़े लोगों को महरूम नहीं फरमाया तो बच्चों को आप कैसे महरूम फरमाते? ये तो बहुत बड़े, कोई गुनाह नहीं होता बच्चों के नामे अमाल के अंदर। जैसे इससे पहले मैंने आपको सामने शायद जिक्र किया हो कि एक अल्लाह के वली को नास हो गया अपने ऊपर कि मेरा तो ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला से बहुत मजबूत हो गया, मुंह से ये निकल गया कि अल्लाह अगर तू मेरा इम्तिहान लेना चाहे तो ले सकता है। अभी बहुत बड़ी बात मुंह से निकल गई। अल्लाह से कभी नहीं कहना चाहिए कि हमारा इम्तिहान ले ले, अल्लाह बड़ा है तो उसका इम्तिहान भी बड़ा है। अगर ना पास हुए तो फिर क्या होगा, फेल हो गए तो फिर क्या होगा, बात झूठी हो जाएगी। लिहाजा मेरा इम्तिहान, मेरी आजमाइश अगर तू करना चाहे तो कर ले, बस ये गलती हो गई, नबी के अलावा बाकी तमाम अफराद गलती से महफूज थोड़े हैं। नबी से गलती नहीं होती, अंबिया से गलती नहीं होती, वली से हो सकती है, सहाबा से गलतियां हुई हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनको सजा दी है। सहाबा गलती से महफूज नहीं, कभी आप ये समझे, वरना वो तो मसला हो जाएगा फिर नबूवत वाला और रिसालत वाला। और अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक गुनाहों से अगर कोई मासूम है तो अंबिया की जमात है, रसूलों की जमात है, बाकी नबी के अलावा कोई गलती से महफूज नहीं है। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला अपने वलियों को गुनाह करने से रोक देता है, अगर वो करना भी चाहें तो ऐसे हालात पैदा कर देता है कि जिससे वो गुनाह नहीं कर पाते। नबी के अंदर से तो अल्लाह ने गुनाह का मादा ही निकाल दिया, काहे का गुनाह का मादा ही, अगर वो इरादा भी करना चाहे तो इरादा भी नहीं कर सकता, क्योंकि नबी दायरे के अल्लाह के पैगाम को पहुंचाने के लिए आया। अब अगर नबी ही अल्लाह के आकाम की खिलाफ वर्जी करने लगे तो लोग उंगली उठाएंगे कि हमें समझाते हैं और खुद इसके ऊपर अमल नहीं करते। लिहाजा अल्लाह ने नबियों को और रसूलों को मासूम बनाया, ये हमारे अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है, आप याद रखेंगे इसको, यह अकीदा है। शियों के यहाँ तो ये 12 इमाम बिल्कुल उसी तरह हैं जिस तरह अंबिया की जमात होती, तौबा तौबा, वो 12 इमामों के बारे में यकीदा रखते हैं, युहिल्लून मा यशाऊन व युहर्रिमून मा यशाऊन। ये 12 इमाम वो हैं कि जो चीज चाहें हलाल कर दें, जो चीज चाहें हराम कर दें, तौबा। ये हमारा आपका अकीदा नहीं है, बस अंबिया की जमात जो है मासूम है, और ये तो इजाजत अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं दी। एक मरतबा क्या हुआ, असर के बाद आप तमाम बीबियों के पास तशरीफ ले जाते थे, कब? राउंड लगता था, रात गुजारने का नंबर तय था, आज इसके यहां रहेंगे, कल को उसके यहां रहेंगे, परसों को तीसरी के यहां रहेंगे, लेकिन असर की नमाज के बाद सबसे मुलाकात फरमाते थे रोजाना। तो क्या हुआ, एक दिन एक ज़ौजा मुताहरा ने आपके लिए शहद पेश कर दिया। क्या आपको शहद बहुत पसंद था, नकली शहद नहीं, असली। आजकल तो ये लिए फिरते हैं गली मोहल्लों में, आवाज लगाते फिरते हैं, तो बिल्कुल मिलावटी शहद होता है, असल शहद कहाँ मिलता, बहुत मुश्किल।
اور ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ شہد ہنی، یہ شہد جو ہمارے لیے آپ کے لیے تیار کروایا شہد کی مکھیوں کے ذریعے، کس سے؟ آپ پلاننگ دیکھیے شہد کی مکھیوں کی، کتنا زبردست انجینئرنگ کا مظاہرہ کرتی ہیں مکھیاں، بالکل برابر برابر خانے ہوتے ہیں، دیکھا ہوگا آپ نے ان کا جو چھتا ہوتا ہے بالکل ایسے جیسے کسی انجینئر نے ناپ کے بنایا ہے، پھر جناب وہ اس چھتے کے اندر شہد کو تیار کرتی، پھولوں سے رس چوستی ہیں، قرآن میں تو شہد کی مکھی کی بڑی تعریف کی گئی ہے، 14 پارے میں سورہ نحل کے اندر وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ، یہاں سے شہد کی مکھی کا ذکر ہے کہ اللہ نے اس کے دل میں بات ڈالی، اور شہد کی مکھیوں کی جو سردار مکھی ہوتی ہے اس کو یعصوب کہتے ہیں، یا عین سین واو با، یعصوب، اس کی حکمرانی چلتی ساری شہد کی مکھیوں پر، وہ صاحب آپ کے لیے ہمارے لیے شہد تیار کرتی ہیں، پھر اس شہد کو حاصل کر لیا جاتا ہے، اور اللہ نے شہد کے اندر شفا رکھی، کیا رکھیے؟ شفا رکھیے، اصل شہد مل جائے، چنانچہ فیہ شفاء للناس قرآن کریم میں کہاں گیا؟ تو ایک مرتبہ شہد کے لیے روک لیا تھوڑی دیر کے لیے، بھئی راؤنڈ لگایا، خیر خیریت معلوم کی، پھر دوسرے گھر میں تشریف لے گئے، لیکن اس دن اس زوجہ مطہرہ کے یہاں تھوڑی دیر ہو گئی، بھئی شہد کھانے میں دیر لگے گی کہ نہیں، یا یہ کہ شہد کو انڈیل لیا جائے گا منہ میں، چنانچہ دوسری بیویوں کو یہ ہوا کہ یار کیا ہوا، آج ان کے یہاں بہت دیر لگا دی، ان کے یہاں، ہاں یہ عورت کی فطرت ہے، کیا بات بھائی یہاں بہت دیر لگ گئی، آج ازواج مطہرات بھی انسان، وہ بھی تو انسان، اب عورت کے اندر جو صفات اللہ نے رکھی ان کے اندر بھی موجود تھی، اس میں کوئی اشکال کی بات نہیں، چنانچہ اس فطرت کے تحت باقی دوسری، مثلا حضرت عائشہ کو، حضرت حفصہ کو، آج ان کے یہاں کیوں بیٹھے دیر سے، تو انہوں نے پلاننگ تیار کی کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئیں گے تو ہم یوں کہیں گے کہ یا رسول اللہ آج آپ نے کیا چیز کھا لی، ہلکی سی بدبو آ رہی ہے آپ کے منہ میں، آپ کے، یہ عورت کی فطرت ہے میاں جی، جو شادی شدہ حضرات ہیں وہ بہتر جانتے ہیں، چنانچہ مدینہ منورہ میں ایک بدبودار چیز ملتی تھی، اس کا نام تھا مغافیر، کیا نام تھا؟ اس میں بدبو ہوتی تھی، مغافیر، جیسے کچا لہسن آپ کھائیں تو بدبو آتی، کچی پیاز کھائیں تو منہ میں سے بدبو آتی، مغافیر، تو یا رسول اللہ مغافیر کھایا آپ نے، حالانکہ کوئی بدبو نہیں تھی حضور کے منہ میں، کیسے ہو سکتی تھی، کیسے ہو سکتی تھی، اللہ تعالی کی طرف سے تو آپ کو معطر بنایا گیا، خوشبودار بنایا گیا، آپ کے سینے کو خوشبو، پسینے کو خوشبودار بنایا گیا، چنانچہ آپ نے فرمایا میں نے تو مغافیر نہیں کھایا، کہ نہیں ایسا لگ رہا ہے کچھ آ رہی ہے، تو آپ نے کیا کیا، شہد کھانا چونکہ حلال ہے، شہد کھانا کیونکہ جائز ہے، شہد کا استعمال جائز ہے، بد غصے میں آپ نے فرمایا کہ آج سے میں خدا کی قسم شہد نہیں کھاؤں گا، یہ غصے میں فرما دیا، یہ بشری صفات کے تحت آپ کے منہ سے، آپ کی زبان مبارک سے نکلا، اب اگر کسی کو کیا اجازت دی جا سکتی کہ حلال چیز کو حرام کر لے، اجازت ہے کسی کو، یا جائز چیز کو ناجائز کر لے،
یا حلال چیز کو حرام کر لے اور حرام چیز کو حلال کر لے، یہ تو کسی کو اجازت نہیں، یہ تو شریعت اللہ پاک نے بنائی ہے۔ لہذا آپ کی زبان مبارک سے جو نکلا کہ قسم بخدا آج سے شہد نہیں کھاؤں گا، تو اللہ تبارک و تعالی نے فوراً وحی نازل فرمائی قرآن مجید میں، اور فرمایا 28 پارے میں سورہ تحریم کا آغاز یہیں سے ہوتا ہے، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، اے نبی آپ وہ چیز کیوں حرام کر رہے ہیں جو آپ کے اوپر حرام نہیں کی گئی، یعنی آپ نے خامخواہ یہ قسم کھا لی کہ آج سے شہد کا استعمال نہیں کروں گا۔ لم تحرم ما احل اللہ لک، وہ چیز آپ کیوں حرام کر رہے ہیں جو اللہ نے آپ کے واسطے حلال کی ہے، یعنی شہد کو اپنے اوپر حرام کیوں کر لیا؟ تبتغی مرضات ازواجک، کیا آپ اپنی بیویوں کی رضامندی میں ایسا کر رہے ہیں کہ انہوں نے آپ کو ٹوک دیا؟ نہیں۔ اب میں نے یہ آپ کو کیوں سنایا کہ جائز کو ناجائز کرنا، ناجائز کو جائز کرنا، یہ تو نبی کے لیے بھی معذور نہیں، نبی کو بھی اس کی اجازت نہیں۔ فوراً دیکھو وحی آ گئی قرآن میں، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر شہد کا استعمال فرمایا اور قسم کا کفارہ آپ نے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب قسم کھا لی کہ کھاؤں گا نہیں اور پھر کھا لیا تو قسم ٹوٹ گئی کہ نہیں؟ جس آدمی کی قسم ٹوٹ جاتی ہے اس کو حانس بولتے ہیں عربی میں، ہا الف نون سا، سین نہیں سا، ہا الف نون سا، حانس، جس کی قسم ٹوٹ جائے۔ اور شریعت کا مسئلہ آپ یاد رکھیں مسلمانوں، کہ اگر کسی چیز جائز چیز کے بارے میں یہ قسم کھا لی کہ آئندہ خدا کی قسم میں یہ جائز کام نہیں کروں گا، مثلا یہ قسم کھا لی کہ آج سے خدا کی قسم نماز نہیں پڑھوں گا، نماز اب قسم تو ہو گئی، لیکن اس قسم کو بچانے کے لیے، کفارے سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے نماز پڑھنی چھوڑ دی، کتنا بڑا نقصان ہے، کتنا بڑا نقصان ہے۔ لہذا شریعت نے کہا کہ قسم توڑ دو، نماز پڑھو اور قسم کا کفارہ ادا کر دو۔ کفارہ وہ شے کہلاتی ہے کہ جس سے نقصان کو پورا کیا جا سکے، جس سے نقصان کو پورا کیا جا سکے، جس کی وجہ سے تلافی ہو سکے۔ لہذا اب نماز نہ پڑھنے کی قسم کھا لی تو ظاہر ہے کہ کفارے سے بچنے کے لیے نماز کو ترک تھوڑے کریں گے، اس سے کہیں گے نماز شروع کرو اور قسم کا کفارہ دے دو۔ اب قسم کا جو کفارہ ہے وہ کیا ہے؟ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، فکفارت عشرت مساکین من اوسط ما تطعمون به، 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، پہلوان صاحب سمجھ رہے ہیں، دوپہر کو بھی کھلانا اور رات کو بھی، ہاں دونوں ٹائم کا کھانا کھلانا، تو اس طرح 20 ہو گئے۔ جب یہ کہا گیا کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک ٹائم کھلا کے چھوڑ دیا، دونوں ٹائم، یا 10 مسکینوں کو کپڑے پہنانا۔ اب کپڑے پہنانے میں کیا ہے، پاجامہ ہو، کرتا ہو یا لنگی ہو تہمت، کرتا ہو اور ساتھ میں ٹوپی بھی ہو، یہ 10 مسکینوں کے لیے آپ کپڑے سلوا کر دے دیں اور سینے والے کی سلائی کا پیسہ بھی یہی دے گا۔ کبھی آپ یہ دے دیں کہ میاں لٹھا لائے آپ یا کپڑا لائے کسی کپڑے کی دکان سے اور دے دیا، تو سلائی کا پیسہ کون دے گا؟ لہذا سلائی کا پیسہ بھی یہی ادا کرے گا، ان کو تو سلے سلائی چاہیے، یہ بھی قرآن کے اندر موجود ہے یہ کفارہ بھی۔ او کسوتہم،
او تحریر رقبہ، یا ایک غلام کو آزاد کرنا، اب غلامی کا تو دور ہے نہیں پوری دنیا میں کہیں پر بھی، لہذا یہ تو قسم ختم ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ اگر کوئی ایسا نہ کر سکے، یعنی 10 مسکینوں کو کھانا نہ کھلا سکے یا 10 مسکینوں کے کپڑے مہیا نہ کر سکے، تو 3 دن کے لگاتار روزے رکھنے پڑیں گے. چھوڑ کر یا لگاتار؟ کیوں؟ یہ کیوں ہے؟ کفارہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ قسم کھائی اس نے اللہ کے نام کی. اللہ کے نام کی اہمیت کو قسم توڑ کر اس نے برباد کیا. بھائی اللہ کی ذات سب سے بڑی تو اس کا نام بھی سب سے بڑا ہے کہ نہیں؟ لہذا ہمارے نام کی تو نے لاج نہیں رکھی، اس وجہ سے بطور سزا کے اس کے اوپر یہ رکھا گیا کہ اللہ پاک کے نام کو معمولی سمجھا. معمولی نہیں ہے وہ. چنانچہ یہ بطور سزا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ساری چیز رکھی، تو فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام ذلک کفارۃ ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تشکرون. ساتویں پارے کا دوسرا رکوع. قسم کھا لی تھی تو آپ نے شہد کھایا اور قسم کا کفارہ آپ نے ادا فرمایا. گفتگو کیا چل رہی تھی؟ کہ اللہ تبارک و تعالی سے آزمائش کا مطالبہ کبھی نہیں کرنا چاہیے اور نہ صبر کی دعا کرنی چاہیے. چونکہ اگر آپ یہ دعا کریں گے کہ یا اللہ مجھے صبر دینا صبر دینا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اندر اندر آپ تکلیفیں مانگ رہے ہیں، اندر اندر تکلیفیں مانگ رہے ہیں، کیونکہ صبر ہوتا ہے تکلیفوں پر. تو آپ اندر اندر یوں کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ مجھے تکلیفوں میں مبتلا کر دینا، نہیں، عافیت مانگو. کیا مانگنا ہے؟ امن، چین، سکون، عافیت، دنیا کی بھی عافیت اور قبر کی بھی عافیت اور آخرت کی بھی عافیت. عافیت کے معنی چین، امن، سکون. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عافیت مانگتے تھے. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرہ. اے اللہ میں تجھ سے چین کا سوال کرتا ہوں، پہلے تو یہ کہ معافی کا سوال کرتا ہوں، میرے گناہوں کو معاف فرما، پھر عافیت کے خود بھی چین سے رہوں اور معافات یعنی دوسروں کو بھی میں امن چین سکون میں رکھوں. ایسا نہ ہو کہ میرے ہاتھ سے کسی کو نقصان پہنچ جائے یا میری زبان سے کسی کو نقصان پہنچ جائے یا میرے اخلاق سے کسی کو نقصان پہنچ جائے یا میرے طور طریقے سے کسی کو نقصان پہنچ جائے، ایسا نہیں. اس لیے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کہ حقیقی مسلمان وہ شخص ہے کہ جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے لوگ محفوظ رہیں. یہ ہاتھ اور زبان کا ذکر تو آپ نے بطور مثال کے کر دیا، یہ مطلب نہیں کہ آپ یوں کہیں کہ ہاتھ سے اور زبان سے محفوظ رہیں اور آپ کسی کو لات مار دیں، ایسا نہیں. یہ تو ہاتھ اور زبان کا ذکر کیا ہے؟ بطور مثال کے سمجھانا چاہتے ہیں آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام. اس لیے فرمایا لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا حتی یأمن جارہ بوائقہ، یہاں تک کہ اس کا پڑوسی اس کی تکلیفوں سے محفوظ رہے. اپنے پڑوسی کو بھی ستانا نہیں ہے. تو خیر، اب وہ منہ سے جملہ نکل گیا تو کیا کیا اللہ تبارک و تعالی نے؟ میاں جی کا پیشاب بند کر دیا. کیا بند لگ گیا؟ بند. اب ظاہر ہے کہ اللہم احفظنا، جس کو یہ پیشاب کا بند لگ جائے کتنی تکلیف ہوتی ہے اس کو، کتنی تکلیف، آپریشن تک کی نوبت آ جاتی ہے. اب دعا کر، اب دعا کریں کہ یا اللہ اس تکلیف کو ہٹا دے، تو کس منہ سے کہیں؟ خود ہی تو یہ جملہ منہ سے بولا. اب ذرا پیشاب کی تکلیف بڑھتی چلی گئی، بڑھتی چلی گئی، بڑھتی چلی گئی.
خود دعا مانگنی شروع کر دی کہ اللہ سے کیا بحث کرنی ہے، کوئی دعا قبول نہیں ہوئی، مردوں سے کروائی کوئی دعا قبول، پیشاب کا بن جاری رہا، تکلیف پہ تکلیف بڑھ رہی ہے۔ یہ دیکھو اس نجاست کا باہر نکلنا، پیشاب کا جسم سے باہر خارج ہو جانا، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اس لیے تو بیت الخلا میں جانے کے وقت کی جو دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الخبوث والخبائث، اور پھر فراغت کے بعد باہر آنے کے وقت کی جو دعا ہے، اس میں کیا کہا گیا ہے؟ اس میں یہی مضمون اللہ پاک سے کہا گیا ہے، یہ سکھایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ غفرانک، بیت الخلا سے نکلنے کی دعا کیا ہے؟ اندر نہیں پڑھنا اس کو، جب باہر پیر نکال لو، باہر آ جاؤ۔ غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی، تمام شکر تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے کہ جس نے مجھ سے پیشاب وغیرہ کی تکلیف دور فرما دی، آسانی سے پیشاب ہو گیا، آسانی سے نجاست باڈی کے اندر سے نکل گئی، وعافانی، اور یہ گندگی نکلنے کے بعد اللہ نے مجھے عافیت دے دی۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے، کبھی غور کرنا، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کسی کو بند لگے، بہت بڑی مصیبت آ جاتی ہے، ہزاروں روپے کا خرچہ ہوتا ہے، پھر صحت متاثر ہوتی ہے، آپریشن کے بعد ٹانکے لگتے ہیں، پھر آرام کرنے کا اس کو کہا جاتا ہے، ادھر کاروبار ٹھپ ہو گیا، بیماری کی وجہ سے دکانداری ٹھپ ہو گئی، تو کیا مانگو گے؟ عافیت، عافیت، صبر نہیں۔ ہاں اگر کبھی کوئی مصیبت آ جائے خود بخود اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے، تو سب سے بہترین نسخہ یہ کہ رجوع کرے اللہ کی طرف، کیا کرے؟ دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھ کر، اور دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کے رجوع کرے کہ اللہ پاک کوئی ڈاکٹر حکیم یہ تکلیف دور نہیں کر سکتا، کوئی بڑے سے بڑا چودھری اور ایم ایل اے اور ایم پی اور نیتا اور سردار کوئی اس تکلیف کو دور نہیں کر سکتا، یہ تکلیف کا دور کرنا تیرے قبضے قدرت میں ہے۔ قرآن میں کہا گیا کہ جب تڑپ کر مانگتا ہے انسان تو اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءُ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ۔ 20ویں پارے کا پہلا رکوع، جب تڑپ کر بے چین ہو کر مانگتا ہے اور یہ یقین کر کے مانگتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اس تکلیف کو دور کرنے والا نہیں ہے، تو رحمت چھتری کی طرح چھا جاتی ہے اور اللہ پاک اس کی حاجت کو اور اس کے تقاضے کو پورا فرما دیتا ہے۔ سب سے بڑھیا علاج ہے فوراً رجوع کس کی طرف؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب۔ تو ایک تو اس کا جناب یہ عمل تھا کہ اللہ عظمت والے خدا پر یقین نہیں تھا، دوسرا قرآن کہتا ہے کہ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، کبھی بھی کبھی بھی یہ خود اپنے دسترخوان پر کسی غریب کو تو کیا کھلاتا، دوسروں سے کہتا بھی نہیں تھا، یہ یتیم کا مال کھا جاتا تھا، یہ مسکین اور غریب کے اوپر ظلم کرتا تھا۔ اب دیکھو یہ جو کہا گیا اِنَّهُ كَانَ لَا يُؤْمِنُ بِاللَّهِ الْعَظِيمِ، اس کا تعلق ہے حقوق اللہ سے، کس سے تعلق ہے؟ کیونکہ ایمان رکھنا کس کا تقاضا ہے؟ اللہ پاک کا، کہ میرے اوپر یقین کرو، تو حقوق اللہ بھی ادا نہیں کیے اس نے۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اور مسکین کے کھانا کھلانے پر کبھی کہتا بھی نہ تھا، یعنی حقوق العباد بھی ادا نہیں کرتا تھا، تو حقوق اللہ کا بھی مجرم تھا اور حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق کا بھی، تو کہا تو گیا کہ یہ اللہ عظمت والے پر ایمان نہیں رکھتا تھا، لیکن کیا مراد ہے اس سے؟ اللہ کے حقوق، کیا مراد ہے؟ اللہ کے سارے حقوق اس آیت میں آ گئے۔ اب اللہ کے حقوق ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں
نماز اللہ کا حق ہے، روزہ اللہ کا حق ہے، اعتکاف اللہ کا حق ہے، حج بیت اللہ اللہ کا حق ہے، خانہ کعبہ کا طواف اللہ کا حق ہے، صفا مروہ کے درمیان سعی اللہ کا حق ہے، عرفات کے میدان میں وقوف کرنا، قیام کرنا جس کو وقوف عرفہ کہتے ہیں وہ اللہ کا حق ہے، زکوٰۃ کس کا حق ہے؟ اللہ کا حق ہے، اس نے حکم دیا اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین۔ تو ایسے اللہ پاک کے بہت سے حقوق ہیں۔ تو آیت میں صرف یہ کہا گیا کہ عظمت والے خدا پر یقین نہیں رکھتا تھا، لیکن سارے اللہ کے حقوق مراد ہیں، سارے۔ اچھا، اس کے بعد مسکین کے کھانا کھلانے کا ذکر کیا گیا، اس سے کیا مراد ہے؟ بندوں کے جو بندوں پر حقوق آتے ہیں وہ مراد ہے۔ یہ ماں کا حق ادا نہیں کرتا تھا، یہ بہنوں کا حق ادا نہیں کرتا تھا، یہ پڑوسیوں کا حق ادا نہیں کرتا تھا، اسی طرح یہ اپنے دوست احباب کا حق ادا نہیں کرتا تھا، دوستوں کا حق ادا نہیں کرتا تھا، اسی طرح بڑوں کے حقوق ادا نہیں کرتا تھا۔ اللہ نے جو بندوں کے حقوق بندوں پر رکھے ہیں ان کو ادا نہیں کرتا تھا۔ اس لیے بعض مرتبہ شریعت میں کیا ہے مسلمانوں، قرآن میں بھی ہے ایسا کہ بولی جاتی ایک چیز اور اس کی جنس سے ساری چیزیں مراد ہوتی ہیں، ساری چیزیں مراد ہوتی ہیں۔ تو اللہ کے حقوق بھی ادا نہیں کرتا تھا اور بندوں کے حقوق بھی ادا نہیں کرتا تھا۔ ماں بلکتی رہی، باپ بلکتا رہا، لیکن باپ کی جانب اس نے مڑ کر نہیں دیکھا، ماں کی طرف اس نے کبھی مڑ کر نہیں دیکھا، اور الٹا یہ کہا کہ پتہ نہیں یہ بڑھیا کب مرے گی، توبہ توبہ، یہ باپ پتہ نہیں کب مرے گا، یہ باپ میری ترقی میں رکاوٹ ہے۔ یہ نازیبا کلمات، یہ نازیبا کلمات ہیں، یہ تو یہود و نصارہ کا مسئلہ ہے۔ انہوں نے اولڈ ہوم بنا رکھے، جب باپ اور ماں بوڑھے ہو جائیں تو جناب وہاں داخل کر دیا، مہینے کے پیسے دینے شروع کر دیے کہ اس بڑھیا کو بھی پالو اور اس بوڑھے کو بھی پالو۔ اپنے گھروں میں نہیں رکھتے وہ، اپنے گھروں میں بالکل نہیں رکھتے۔ ہمارے ہاں اب کیا ہے ان کے یہاں کہ ہر سال پیرنٹس ڈے مناتے ہیں، سنا ہوگا آپ نے اسکولوں میں کالجوں میں سنا ہوگا، پیرنٹس ڈے یعنی ماں باپ کا دن، سال میں ایک مرتبہ یاد کرتے ہیں وہ ماں کو اور باپ کو۔ ہماری یہاں شریعت نے کہا کہ ماں باپ سال میں یاد کیے جانے کے نہیں، ہر وقت یاد رکھنے کے قابل ہیں، ہر وقت۔ یہ جملہ کتنا بدتمیزی کا ہے کہ پتہ نہیں یہ بڑھیا کب مرے گی، پتہ نہیں اس کی موت کب آئے گی، توبہ توبہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے ماں باپ کو ستانے اور نافرمانی کی سزا اسی دنیا میں رکھ چھوڑی ہے، اسی دنیا میں رکھ چھوڑی ہے۔ تو نے اپنے ماں باپ کو ایسے ستایا، تیری اولاد تجھے ایسا ستائے گی، آخرت کا وبال الگ رہا۔ اللہ پاک محفوظ فرمائے اور بچوں کو، اولاد کو عقل سلیم عطا فرمائے کہ بڑے کتنے ہی کمزور ہو جائیں لیکن ان کا سایہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ جب بڑا آدمی وفات پا جاتا ہے، انتقال کر جاتا، تب حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ اماں بیٹھی رہتی تھی، ابا بیٹھے رہتے تھے تو کوئی پرواہی نہیں تھی، ہم آسانی سے اپنی دکان پر چلے جاتے تھے۔ اسلام نے ہر وقت خیال رکھنے کا حکم دیا، تو ہمارے ہاں تو ہر منٹ میں جناب ماں باپ کے حقوق ہیں۔ اچھا، ایسے ہی سال میں ایک مرتبہ ٹیچرز ڈے، استاد کو سال میں ایک مرتبہ یاد کرواتے ہیں۔ استاد تو قابل تعظیم ہے، ہر وقت، ہر وقت قابل تعظیم ہے۔ لہذا یہ یہود و نصارہ کی روش ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک طریقہ نہیں ہے۔ تو اللہ کے حقوق بھی ادا نہیں کی اور بندوں کے حقوق بھی، لہذا اب اس کا ٹھکانہ جنت ہے جہنم ہے؟ جہنم ہے۔ وہی زنجیریں پہنانا، وہی بیڑیاں پہنا دینا، اور جہنم کے عذابوں کے اندر اللہم احفظنا گرفتار کر دینا۔
فرمایا اللہ نے ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم. اس کے ذہن و دماغ میں یہ تھا کہ دنیا کے اندر جو میرا یار تھا, میرا دوست تھا, میرا دوست تھا اور میرا کام نکال دیا کرتا تھا, آخرت میں اگر میں پھنسا بھی تو میرا یار میرا کام وہاں نکلوا دے گا. اللہ نے نفی فرمائی. غلط یہ عقیدہ, بالکل غلط یہ تصور, بالکل غلط. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم, آج یہاں تیری مدد کرنے والا تیرا کوئی جگری یار نہیں ہے, تیرا کوئی جگری. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں دوستی کس سے کرنی؟ اللہ سے. اے دنیا کے دوست ووست کیا لگائے بھائی, یہ تو دھوکا دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں آپ دیکھو, ہمیشہ جب نقصان پہنچے گا جگری دوست سے پہنچے گا. بے شک تو یوں ہی نکل رہا نا منہ سے کہ بھائی بات صحیح کہی جا رہی ہے. پہلوان صاحب بیتی ہوئی ہے یہ بات آپ کے اوپر. ہمیشہ جتنا آپ کا جگری دوست ہوگا اتنا آپ کو نقصان وہی پہنچائے گا. یہ اندر کا جو آستین کا سانپ ہوتا ہے نا, یہ آستین کا سانپ بہت خطرناک ہوتا ہے. دوست کی شکل میں ملا کا ملا رہتا ہے اور جڑ کھودتا رہتا ہے. یہ بیخ کنی کرتا رہتا ہے. یہی بیخ کنی جڑ کھودتے تھے منافقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی, لیکن اللہ نے ان کو تو محفوظ فرما لیا. فوراً جیسے ہی کو کارروائی کرتے تھے فوراً جناب اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کھول دیا کرتا تھا کہ ہوشیار آپ کے ساتھ یہ چال چلی جانے والی. اللہ کو تو ہر چیز کا پتہ ہے, وہ سمیع بصیر وہو بکل شیءٍ علیم, ہر چیز کو جاننے والا ہے. تو سرکار کو تو اللہ نے محفوظ رکھا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو سمامہ, کیا نام, بس آخری بات عرض کر رہا ہوں, سمامہ سا میم الف میم چھوٹی ہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو سن 6 ہجری میں خط لکھا. آپ نے بہت سے خطوط لکھے بادشاہوں کے نام, تو سن 6 ہجری میں آپ نے 8 خطوط ادھر ادھر بھیجوائے, کائے کے لیے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی. وہ کائے کے خطوط تھے, وہ یارانے کے خطوط تھے یا اسلام کی دعوت پر مشتمل؟ اور آپ خطوط میں یہی لکھتے تھے اسلم تسلم, اسلم اسلام لے آؤ تم سلامتی کے ساتھ رہو گے. اسلام میں سلامتی ہے, جان کی, مال کی, عزت کی, آبرو کی, جائیداد کی, باغات کی, دکان کی, تجارت کی, ہر طرح کی سلامتی موجود ہے. اسلم تسلم, اسلام قبول کرو اور سلامتی پا جاؤ, نجات پا جاؤ. تو سمامہ کے پاس بھی خط بھیجا. یہ سمامہ کون ہے؟ بہت بڑا سردار تھا قبیلہ بنو حنیفہ کا, قبیلہ بنو حنیفہ کا. اور یہ قوم رہتی تھی, قبیلہ رہتا تھا مقام یمامہ پر. کہاں پر؟ یمامہ ایک جگہ کا نام ہے. یمامہ آج بھی وہ اسی نام سے ہے. یہ وہی خطرناک زمین تھی یمامہ کہ جس کے اندر سے ایک شخص اٹھ کھڑا ہوا اور جس نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا. کیا کیا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ابھی حیات ہیں, حضور کی زندگی میں ڈاکہ مار رہے ہیں نبوت اور رسالت پر. کیا ٹھکانا؟ یہ تو میرے سرکار کا یار کتنا بڑا دل گردہ ہوگا جو سب کو برداشت کیا. واقعی ہم جیسا کوئی آدمی ہوتا تو مر جاتا اسی وقت. یہ تو حضور کا دل گردہ تھا صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا چونکہ آپ کے اوپر پوری دنیا کی فکر تھی, ایک گلی کی فکر تھی یا پورے عالم کی فکر تھی, بے چین رہتے تھے کہ کسی طرح یہ دنیا والے اسلام قبول کرے, میرے بعد تو کوئی نبی آنے والا نہیں. لہذا برابر آپ غمگین رہتے تھے رنج و غم میں.
یہاں تک کہ قرآن کو ٹوکنا پڑا، اللہ پاک نے ٹوکا، ارے آپ ان لوگوں کی وجہ سے کہ یہ ایمان نہیں لاتے، اسلام قبول نہیں کرتے، اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے کیا؟ لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، 19ویں پارے میں سورہ شعراء کے پہلے رکوع میں۔ کیا مطلب؟ آپ اتنا غم نہ کریں، اتنا غم نہ کریں۔ اور قرآن میں دوسرے موقع پر کہا گیا وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ، آپ بالکل غم نہ کریں ان کے اوپر، ان کا حساب کتاب تو مجھ خدا کے ذمہ ہے، جب آئیں گے سمٹ لوں گا، نمٹ لوں گا۔ اِنَّا إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ثُمَّ إِنَّا عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ، یہ بچ کر کہاں جائیں گے مجھ خدا سے، واقعی کوئی نہیں بچ سکے گا، یہ جب آئیں گے تو پکڑ لوں گا۔ پھر وہی بات جو مضمون چل رہا ہے، پہنا دو بیڑیاں اور پہنا دو اس کو زنجیر، کیونکہ اس نے بڑی بدتمیزی کی تھی۔ چنانچہ اللہ پاک نے 14ویں پارے میں بڑی عاشقانہ بات فرمائی، محبوبانہ بات، جیسے کوئی اپنے محبوب کو سمجھاتا ہے۔ ایک دو دوست ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو شکایت ہو جاتی، ہمارے پاس آئی نہیں، اتنے دن سے ہماری خبر گیری نہیں لی، کچھ پتہ بھی ہے کتنے دن ہو گئے آئے ہوئے، تم کہے کہ دوست ہو، تمہیں ہماری بالکل فکر نہیں۔ تو قرآن نے کیا کہا؟ نبی کو خطاب کر کے، نبی کو، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اللہ فرماتا ہے اے محبوب پیغمبر، ہم جانتے ہیں، ہم، یہ جو کہنا کہ ہم جانتے ہیں، اس میں محبوبانہ نکتہ ہے کہ ہم آپ کو جانتے ہیں، ایسا نہیں کہ آپ یہ سوچیں کہ ہم نے آپ کے بارے میں معلومات حاصل کرنا یا جناب آپ کی مدد کرنا چھوڑ دیا ہو، ہم جانتے ہیں۔ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ، کیا آپ کا سینہ ان لوگوں کی بکواس سے تنگ ہو جاتا ہے، بہت آپ کو بہت رنج و غم ہوتا ہے۔ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، کیا مطلب ہوا اس آیت کا؟ مطلب یہ ہوا کہ آپ ان کی طرف سے دل ہٹائیے، آپ کا جو کام تھا، آپ کی جو ڈیوٹی تھی، وہ آپ نے پوری کر دی، پیغام پہنچائیے اور پیچھے ہٹ جائیے، منوانا آپ کا کام نہیں، منوانا نہ، آپ کا کام ہے، ڈیوٹی ہے، میسج چھوڑ دینا۔ ما علی الرسول الا البلاغ، پیغمبر کی کوئی ذمہ داری نہیں سوائے پیغام کے پہنچانے کے، اللہ کا پیغام پہنچا دیا، پیچھے ہٹ جائیے، آپ خامخواہ تکلیف برداشت کرتے ہیں۔ تو چلیے، میں نے اپنا دل ان کی طرف سے ہٹا لیا، پھر کیا کروں؟ پروردگار، آپ نے تو یہ فرمایا کہ ان کی بکواس سے آپ کو بہت پریشانی ہوتی، بھئی بشر تھے، انسان تھے، کتنا برداشت کرتے ہوں گے، جب سڑی سڑی ماں بہن کی گالیاں دیتے تھے، کتنا برداشت کیا ہوگا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ آج کل تو کوئی دیکھے دیکھے تنفن ہو جاتا ہے آدمی، ریپٹا مارتا سیدھا۔ کیا کروں پھر پروردگار، کہ ان کی طرف سے دل ہٹا لیں، پھر کیا کروں؟ فرمایا ان کی طرف سے دل ہٹا کر بکریں بکنے دو، خاموشی ہزار نعمت ہے، خاموشی ایک چپ سو سکھ۔ کیا کہا میں نے؟ جواب جاہلہ باشد خاموشی، جاہلوں کا جواب خاموشی ہے، اب ان کے منہ مت رگو، یہ بھونک رہے ہیں بھونک رہے دو، یہ تو گالیاں بک رہے ہیں اسی وجہ سے کہ تم ان کی بات کا جواب دو اور پھر لڑائی پونگا ہو، لڑائی، یہ تو آگ لگا رہے ہیں، تو تمہاری کیا ذمہ داری ہے؟ تمہاری یہ ذمہ داری کی خاموش رہ کر ان کی آگ پر پانی ڈال دو، آگ پر، بولو مت ان سے، اڑو نہیں ان سے۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، جب جاہل لوگ ان سے اڑتے نا
السلام علیکم کہہ کے آگے بڑھ جاتے ہیں، منہ ہی نہیں لگتے، کیونکہ وہ تو چاہتا ہے جاہل کہ مجھے لفٹ ملے، مجھے لفٹ ملے، میں گالی بکوں تو ان کے چہرے پر غصہ آ جائے، یہ ماتھے پہ بل ڈال لے، ان کے دل کو تکلیف پہنچے. اور ہمارے پاس اسلامی ایک ہی علاج ہے کہ جب کوئی جاہل لڑے، گالی والی بکے، مقام اور مرتبے سے آپ کو نیچے اتارے، مسکرا کر السلام علیکم کہہ کے آگے بڑھ جاؤ، قصدن مسکراؤ، قصدن مسکراؤ، تاکہ وہ ہمیں جلانا چاہتا ہے ہمیں گالی بک کر، ہم مسکرا کر اس کو جلا دیں. نہیں یار، یہ بات سن میں، یہ اسلامی طریقہ ہے تحمل اور برداشت. چنانچہ ان سے اڑنا نہیں. سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین، بیسویں پارے میں، بے جاؤ بھائی السلام علیکم، ہم جاہلوں سے نہیں اڑا کرتے. سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین، اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، میں جاہلوں میں سے بنوں اس سے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، میں درگزر سے کام لو یار، باولا ہے. او ہو پہلوان صاحب، آپ بتائیے، کتا اگر کسی آدمی کے کاٹ لے تو پلٹ کر وہ آدمی بھی کتے کے کاٹتا ہے کیا؟ بولو بھائی. ارے بھائی، کتے کے پیچھے لگنا خود کتا اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے. کتا کاٹ لیتا ہے تو پلٹ کر کوئی اس کتے کو کاٹنے دوڑتا ہے؟ اب یہاں سے جناب دوڑنا شروع کر دیا، نہیں یار، یہاں سے شفاعت پوتے تک دوڑے کہ آپ کتا بھاگ رہا ہے، اس نے کاٹا کیوں مجھے، میں بھی کاٹوں گا اس کے. یہ نہیں ہوتا ہے. آدمی ہاسپٹل جا کر پیٹ میں انجیکشن لگواتا ہے، کیونکہ کتے کے کاٹے انجیکشن پیٹ میں لگتے ہیں، علاج کروانا چاہیے اس کا، اس کا علاج. تو لہذا اگر کوئی بڑ بڑ بک بک کر رہا ہے، کوئی بات نہیں، ہمارے کوئی لگا تھوڑے رہ گیا. اس کے دل کی ہانڈی میں یہ گندگی بھری ہوئی تھی، لہذا منہ سے گندگی نکلی. او ہو، جب کوکر میں جو چیز آپ نے پکائی ہوگی وہی تو نکلے گی نا. ابھی شلجم گوشت آپ نے پکائے اور آپ چاہیں تو آپ کوکر میں سے میں کھچڑی نکال لوں، تو ایسا کیسے ہو جائے گا؟ جو چیز اندر ہے وہی باہر نکلے گی. اس نے تو گالیاں بک کر، برا بلا کہہ کر، غیبت کر کے، چغلی کر کے اپنے آپ کو برا ثابت کیا. سارے لوگ سمجھ لیں گے کہ غلطی کس کی ہے، لہذا اس کا جواب نہیں دینا. اس کا جواب، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیم دی، یہی قرآن مجید کی تعلیم ہے. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، مہینے نہیں لگیں گے، ہفتوں میں اللہ تعالیٰ اس جاہل آدمی کو آپ کے پیروں میں لا کر ڈال دے گا. سنت ادا کرنے کی نیت سے کرنا تو ثواب بھی ملے گا اس کے اندر، قرآن مجید کا حکم سمجھ کر کرنا، ثواب بھی ملے گا اس کے اندر. سب لوگ کہہ لیں گے بھائی یہ بہت بدتمیز آدمی اور یہ بہت نیکوکار آدمی، گالی کا جواب ہی نہیں دیتا یہ. سو عرض یہ کرنا ہے کہ پروردگار، دل ہٹا لوں تو اب کیا کروں؟ کیا بہترین نسخہ قرآن نے بتایا؟ وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، کیا کروں اس کا جواب دوں ہے نبی؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، تو تو میری حمد و ثنا میں لگا رہا ہو. کیا کہہ رہا ہے اللہ؟ اے نبی، آپ تو میری حمد و ثنا میں لگے رہیے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم پڑھتے رہیے. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، اور میرے سامنے سجدہ کرتے رہیے. یہ توڑ ہے ساری باتوں کا. جب میرا ذکر آپ کرتے رہیں گے تو ان کی بدتمیزیوں سے دل آپ کا خود بخود ہٹ جائے گا. ہٹے گا کہ نہیں ہٹے گا؟ آپ کر لیں. بے چینی کے وقت میں آپ اللہ کو یاد کرنا شروع کریں، چند منٹ نہیں گزریں گے کہ آپ کے دل پر سکینہ طاری ہو جائے گا. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ، اور آپ تو اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے. حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے. یقین کے معنی اس آیت میں موت کے ہیں، سمجھ لینا. کبھی یقین سے یقین مراد لے رہو، بلیو مراد نہیں ہے. یقین کے معنی کیا ہے اس آیت میں؟ موت کے ہیں. اور چونکہ موت کا آنا بھی، موت کا آنا بھی یقینی ہے، لہذا یقین سے مرادیاں کیا لی گئی ہے؟ موت.
وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى، یعنی آخری سانس تک آپ تو اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے. جب رب کی عبادت کی طرف دل متوجہ رہے گا تو ان کی طرف سے دل خود بخود ہٹ جائے گا. جب ہٹ جائے گا تو آپ کو رنج و غم نہیں ہوگا، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اس لیے کہا گیا کہ ساری تکلیفوں کا علاج اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب رجوع ہے. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. چوبیسویں پارے میں سورہ زمر کے اندر اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرو، لوٹو. وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اس کے سامنے جھک جاؤ. تم اللہ کے سامنے جھکو گے، اللہ ساری مخلوق کو تمہارے سامنے جھکا دے گا. بس اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ حضرات کو بھی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.